جی دوستو، ہم مولا حسین بادشاہ علیہ السلام اور مولا غازی عباس کے حرم اقدس کی زیارت کے لیے جا رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ، اور آج ہم زرعی باغ کو چھو کے زیارت کر کے سلام کر کے آئیں گے انشاءاللہ. محمد والے محمد اجل فرج والے محمد. ہم مولا حسین علیہ السلام کے حرم میں داخل ہو چکے ہیں جی. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے. مولا حسین علیہ السلام کا حرم ہے، اور ہم یہ باب الراس سے انٹر ہوئے ہیں، اور اب ہم آگے جائیں گے، اور آج ہم بین الحرمین میں بھی وقت گزاریں گے. ابھی تھوڑی دیر میں میر حسن میر صاحب کو ہم سنیں گے بھی، اور اس کے بعد ہم خود بھی سلام کرنے کے لیے آئیں گے انشاءاللہ تعالی. اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد جل فرجہ. دیکھو بہت سارے لوگ یہاں پہ قرآن مجید پڑھ رہے ہیں، زیارت عربین پڑھ رہے ہیں، اور سلام کے لیے آپ دیکھ رہے ہیں کتنا رش ہے لوگوں کو ابھی بھی، اور یہ رش ختم نہیں ہو رہا پچھلے تین دنوں سے جب سے جاری ہے. ساری مولا حسین علیہ السلام کے حرم کے اندر پاکستانی عالم پڑھ رہے ہیں، اس کے بعد میر حسن میر صاحب پڑھیں گے، علی رضوی صاحب پڑھ رہے ہیں. بازار میں زینب کو علمدار آیا، یاد بازار میں زینب کو علمدار آیا. کتنی بڑی مجلس ہے اس میں. کیا تم میرے حسین ہو، کیسے پڑے ہیں جسے ریاض آنا دو شیر پڑھنا.
اس وقت آئے ہیں جب سرداب کی زیارت کروائی جا رہی ہے. سرداب کیا کہ یعنی کہ اوپر والی جو مین ذریعہ ہے اس کے نیچے کا حصہ جو قبر کے بہت زیادہ پاس ہوتا ہے, اور ہم اس منظر کو آج دیکھ سکیں گے. پہلے ہی سلام اور پہلے ہی سلام اتنا قریب سے, یہ مولا کی بہت بڑی کریمی ہے کہ ہم پہنچے ہی اس وقت گئے ہیں الحمد للہ رب العالمین. تو چلیے زیارت سرداب کی زیارت. Oh,
حسین علیہ السلام کے روضے کے گرد اس کا طواف کرتے ہیں اور اپنا جو مردہ ہے اس کو بخشوانے کی نیت سے اس حرم کے ارد گرد کا طواف کرتے ہیں، ایسے ہم مسجد یا امام بارگاہ میں اپنے مردے کو سلام کروانے کے لیے لے کے جاتے ہیں۔ نماز پڑھی ہے جس نے نماز سر کٹا کے بچائی تھی، حسین علیہ السلام کے حرم میں نماز حجر ادا کی ہے۔ سر میں امام حسین علیہ السلام نے سلام کیا زندگی میں پہلی دفعہ، جو سکون ملا ہے، جو آج خود کچھ بڑا فخر محسوس ہوا ہے کہ ہم اس قابل نہ تھے، اور گھر میں مولا حسین علیہ السلام نے نماز فجر ادا کی ہے، اس کے در پہ نماز ادا کی ہے بالکل سامنے بیٹھ کے، جنہوں نے نماز سجدے میں سر کٹا کے بچائی ہے، کتنی بڑی سعادتیں ہیں میں بتا نہیں سکتا۔ 22 صفر سن 2024 کی نماز فجر میری زندگی کی سب سے بڑی نماز فجر، اس کو میں کبھی بھول نہیں پاؤں گا الحمدللہ رب العالمین۔ سو یہ سلام زندگی میں خدا نے ہماری قسمتوں میں لکھے تھے، یہ بہت بڑی سعادتیں کہ ہم خود کو زوار کہہ سکتے ہیں، زوار حسین کہہ سکتے ہیں الحمدللہ رب العالمین۔ دعا ہے کہ خدا تعالیٰ آپ سب کو بھی یہ توفیق عطا فرمائے کہ آپ بھی مولا کے در پہ آئیں اور یہ آ کے زیارات آپ بھی کر سکیں۔ آمین الہی آمین۔